जन्नती। ये जन्नत की ख्वाहिश रहती है ना, हर एक की ख्वाहिश है कि अल्लाह हमें जन्नत अता करे। तो अल्लाह इरशाद फरमाता है सिर्फ ईगो को मार लो, अपनी अना को मार लो। जब ईगो तुम्हारा मरेगा, अना खत्म हो, तो फिर हम तुम्हें अपनी जन्नत में भी दाखिल। अना क्या है, ईगो क्या है? अना, मैंने कहा ना कि बहुत लंबी बहस है इस पे, बस एक वाकया था, उसके बाद तकरीबन अना क्या है? अना ये है कि खुद को सुप्रीमो समझो, खुद को सबसे बुलंद। अगर दौलत आ गया तो अपना रिश्तेदार अगर भाई गरीब है तो उसको गिरी नजर से, पड़ोसी अगर गरीब है कमजोर है तो उसे नीची नजर से, भाई अगर कमजोर है तो उसे नीची नजर से देखना। इल्म अगर आ गया है तो जिसे इल्म नहीं है उसे नीची नजर से देखना, गिरा करके देखना, हकीर समझना, तहकीर की नजर से देखना। इसी को अना कहते हैं, इसी को ईगो कहते हैं। सब दौलत दिया है उसका करम है, उसका फर्ज है, मुस्तफा का सदका है। इल्म दिया है ये उसका, उसकी अता है, उसका फर्ज है। मेरा इसमें कुछ नहीं है। अगर वो ना चाहता, मुस्तफा का सदका ना मिला होता तो ना हमें इल्म ना हमें दौलत मिलती। अगर अल्लाह के चाहे तो मिल सकता है नहीं। तो किसी को हक़ारत भरी नजर से समाज में मत देखो, किसी को तहकीर भरी नजर से मत देखो। रिश्तेदार अगर है, अगर नीचा कमजोर है तो अपने कलेजे से लगाकर रब की रज़ा को पालो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ान मसद मशरफ, फैज़ान गौसे आज़म। बस एक वाक़या आपके सामने रखता हूँ। आज हमारी इबादत की लज्जत खत्म हो गई। बोलो है बहुत बेशक। सजदे में लज्जत नहीं, नमाज में लज्जत नहीं, तिलावत कर रहे हैं, निगाहें कहीं और फिर रही है। दिल मार्केट में चला गया, ज़हन मार्केट में चला गया। इमाम साहब क़िरात कर रहे हैं, कौन सी सूरह पढ़े ये भी ख्याल। आओ हम तुम्हें बता दें, बहुत बड़े वली अल्लाह है, गौसे पाक के मुरीद भी है, खलीफा शेख अहमद रिफाई कबीर। शेख अहमद कबीर रिफाई वो अपना वाकया खुद बयान करते हैं। वो लिखते हैं कि मैं एक मरतबा असर और मगरिब के दरमियान, असर का वक्त हो चला था, मैं खेत से वापस आया। तो खेत के बीच में मेड़ होता है, मेड़ समझते हैं जी, आली आप बोलते हैं ना, वो आरी होता है, थोड़ा सा ऊंचा है। तो आप कहते हैं कि मैं उसी आरी पे चलता हुआ आ रहा था, दोनों तरफ खेत के दोनों तरफ कीचड़ थे, पानी का दो, बीच में एक कुत्ता बैठा और वो भी कुत्ता भीगा था। और असर की नमाज का वक्त कितना होता है? बहुत थोड़ा होता है। कहा कि मैं बहुत परेशान हुआ, सामने कुत्ता भीगा हुआ, अगर मैं जाता हूँ कुत्ता टच कर जाता है तो नापाक हो जाता हूँ, खेत में उतरता हूँ पता नहीं पानी कैसा नापाक हो जाता हूँ। अब मैं बहुत परेशान हुआ, तो आज तक मैंने किसी को, घर नौकर हो, खादिम हो, बच्चा हो, बूढ़ा हो, समाज का हो, अपने का हो, रिश्ते का हो, कोई भी हो, कभी किसी को, अब आप लोग कहते हैं एकार मार को क्या कहते हैं, अरे अबे, ये लफ्ज है ना, एकार मार करके, कभी मैंने किसी को एकार मार करके सदा रखा। आज हम अपने बेटे को बोल देते हैं, है ना, बाप को भी बोल देते हैं, लेकिन वो कहते हैं शेख अहमद कबीर रिफाई कि मैंने आज तक किसी को भी तहकीर का जुमला किसी के लिए इस्तेमाल नहीं किया, हकारत का जुमला किसी के लिए बोला ही नहीं। सामने कुत्ता है, इंसान तो इंसान, जानवर के लिए भी मैंने इस्तेमाल नहीं किया। सामने कुत्ता है, मैं परेशान हो गया, मैंने अल्लाह से कहा हे अल्लाह तू तो जानता है कि मैंने इंसान तो इंसान, कभी जानवर को भी हकारत भरी नजर से नहीं देखा।
جب بھی دیکھا تو یہ سوچا کہ اے اللہ یہ تیری ہی مخلوق ہے، تو اس کا خالق ہے، تو نے ہی اسے بنایا ہے، تو اس کا خالق و مالک ہے، کیوں بنایا ہے یہ تیری مرضی ہے، یہ تیری رضا ہے، یہ تیری قدرت ہے، تو بہتر جانتا ہے، لیکن آج تک میں نے کسی کو حقارت بھری نظر سے نہیں دیکھا، تو یہ اللہ یہ کتا سامنے موجود ہے، مولا اسے قوت گویائی دے اور قوت سماعت دے تاکہ میری بات کو یہ سمجھ سکے اور مجھ سے گفتگو کر سکے۔ ابھی میں نے یہ دعا مانگی ہے کہ اس کتے نے جواب دیا، کتے کو اللہ نے قوت گویائی عطا کر دی، ولی کی دعا کے سکتے ہیں، ولی کی دعا کیا ہوتی ہے سمجھیں، کہنے کی ضرورت ہے، ولی کی دعا ہوئی، اللہ نے اس کتے کو قوت گویائی دے دی، اس کتے نے کہا اے شیخ احمد کبیر آپ مجھ سے کیا گفتگو کرنا چاہتے ہیں؟ شیخ احمد کبیر رفاعی نے کہا، ارشاد فرمایا اے کتے تجھ پر تو نماز فرض نہیں ہے، تو تو ناپاک، تجھ پر نماز فرض نہیں ہے، تو ذرا نیچے اتر جا، مجھے جانے دے، اگر تو بیچ میں بیٹھا رہا تو میں چاہوں گا اگر میرے جسم سے تیرا جسم ٹچ ہو گیا تو میرا کپڑا ناپاک ہو جائے گا، میں ناپاک ہو جاؤں گا، کیونکہ تو بھیگا ہوا ہے، تجھ پر نماز فرض نہیں ہے، مجھ پر نماز فرض ہے، وقت اثر ہے، تھوڑا سا وقت بچا ہے، اس لیے مجھے جانے دے، تو نیچے اتر جا۔ شیخ احمد کبیر رفاعی کہتے ہیں کہ اس نے ایسا جواب دیا کہ میں نے آؤ دیکھا نہ آؤ، میں کھیت میں کود پڑا، پھر اس سے گفتگو نہیں کی، کھیت میں کود گیا اور دوڑتا ہوا کیچڑ میں گھر پہنچا، گھر پہ غسل کیا اور غسل کرنے کے بعد روتا ہوا اور غسل کرنے کے بعد جب میں نے نماز عصر ادا کی ہے تو پہلی ہی رکعت میں پہلا سجدہ کیا ہے، رب کا دیدار نصیب، رب کے نور، رب کا جلوہ نظر آ گیا اور ایسی لذت ملی کہ اسی سجدے میں وقت ختم ہو گیا، مؤذن نے مغرب کی اذان کہہ ڈالی، طبیعت یہ چاہ رہی تھی کہ مولا زندگی اسی سجدے میں تباہ کر دے، لیکن وقت مغرب آیا، میری نماز ختم ہو گئی، وقت ختم ہو گیا، اثر کا نماز بھی ختم ہو گئی، پوری نہ ہو سکی۔ لوگوں نے پوچھا کہ حضور اس کتے نے کیا جواب دیا تھا، آپ بتائیں تو صحیح۔ تو شیخ احمد کبیر رفاعی کہتے ہیں کہ اس کتے نے مجھے جواب دیا، اے شیخ احمد کبیر آپ انسان ہیں، اشرف المخلوقات ہیں، لیکن میں بھی مخلوق ہوں، آپ کا خالق اگر مولا ہے اللہ ہے تو میرا بھی خالق اللہ ہے، میرا بھی رازق اللہ ہے، مجھے بھی اسی نے پیدا کیا ہے۔ اے شیخ احمد کبیر رفاعی اگر آپ نے مجھے ٹچ کیا، لگ گئے، گرچہ میں ناپاک ہوں میں جان رہا ہوں، لیکن مجھ سے سٹ گئے اور پھر گھر جا کر کے 3 بالٹی پانی سے آپ نہاؤ گے تو پاک ہو جاؤ گے، 7 بالٹی پانی سے نہاؤ گے تو پاک ہو جاؤ گے، لیکن یاد رکھنا کہ میری حقارت، مجھے اگر حقارت بھری نظر سے آپ نے دیکھا کہ میں کتا ہوں، یہ حقارت بھری نظر سے اگر تم نے مجھے دیکھ لیا اور آپ کے دل میں میری طرف سے تحقیر آ گیا تو پھر شیخ احمد کبیر رفاعی جان لیجئے 7 بالٹی تو کیا 7 سمندر کا پانی سے بھی نہا لاؤ گے تو پاکیزہ نہیں ہو پاؤ گے، تیری روح پاک نہیں ہو پائے گی، تمہیں وہ لذت نہیں مل پائے گی جو لذت بغیر تحقیر۔ شیخ احمد کبیر رفاعی نے کہا میں نے یہ سنا تو چھوڑ دیا سب کچھ کو، اس سے ٹچ کرنا چھوڑ دیا، کھیت میں گیا، دوڑتا ہوا مسجد نہایا اور دوڑتا ہوا مسجد گیا اور مسجد میں نے سجدہ۔ میرے عزیز، میرے دوست، میرے پیارے اسلامی بھائی، یہ حقیقت ہے کہ سماج میں اگر بگاڑ آتا ہے تو اسی انا کی وجہ سے، اسی ایگو کی وجہ سے۔ چھوٹا کہتا ہے میری بات میرے بڑے نے نہیں مانی، کیوں نہیں مانی، میں بھی تو ہوں، بس وہیں سے بگاڑ شروع ہو جاتا ہے۔ بولو ہوتا ہے کہ نہیں؟ بھائی بھائی میں بگاڑ کہاں سے ہوتا ہے؟ میں لفظ میں آ گیا، سماج میں بگاڑ کیوں پیدا ہوتا ہے؟
میں آ جاتا ہے تو سماج میں بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے. اس میں کو ختم کر دیا جائے تو پھر امن و شانتی کا گہوارہ ہو جاتا ہے. محلہ سماج معاشرہ ہمارا امن و شانتی کا گہوارہ ہو جائے گا. اس میں کو انا کو ایگو کو ختم کر ڈالو. انشاءاللہ اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو اس مجلس میں قبول فرمائے اور ہم سب کو اجر عظیم عطا فرمائے اور کرنے والے کو بھی اجر عظیم عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مغري